بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا، کبریائی اور بڑائی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لائق مذہبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا، اور بیش بہادر و سلام و ذات مبارکہ متحرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. برادران اسلام، نوجوان دوستوں، بزرگوں اور بھائیوں، رمضان المبارک کی آمد آمد ہے، شعبان کا یہ آخری ہفتہ ہے، آخری جمعہ سمجھیے، اس کے بعد انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آنے والا جمعہ رمضان المبارک کا پہلا جمعہ ہوگا انشاءاللہ تبارک. رمضان المبارک نہایت کی خیر و برکت اور اللہ کی رحمت و مغفرت کا مہینہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں اپنے بندوں پر بے شمار رحم اور کرم فرماتا ہے. 12 مہینوں میں تمام مہینوں کا سردار رمضان المبارک، یہ اور بات ہے کہ مہینوں میں محترم اور مکرم مہینہ ذوالحجہ کا ہے جسے ہم حج کا مہینہ کہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مہینے کو جسے ہم ماہ مبارک ماہ رمضان المبارک کہتے ہیں بہت ساری خصوصیتوں، بہت ساری عنایتوں اور بہت ساری چیزوں سے مشرف فرمایا ہے، مزین فرمایا ہے. اللہ کا کلام جو اللہ کی صفت ہے جسے ہم قرآن عظیم کہتے ہیں، قرآن کریم کہتے ہیں، یہی وہ مبارک مہینہ ہے جو ہمارے سروں پہ سایہ فگن ہونے والا ہے، بہت جلد ہم سے ملنے والا ہے. اللہ کا کلام قرآن کریم اسی مہینے کے اندر نازل، رب ذوالجلال کا فرمان ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہ وہ مہینہ ہے جس کے اندر قرآن نازل کیا گیا، اللہ کا کلام نازل کیا گیا ساری انسانیت کے لیے، جس کے اندر رشد و ہدایت اللہ کے تمام بندوں کے لیے، چاہے جن ہوں وہ انس ہوں، ان کے لیے احکامات ہیں، ان کے لیے عوامر ہیں، ان کے لیے نواہی ہیں. اللہ نے اس کے اندر ان کی خیر و بھلائی کی چیزوں کی طرف رہنمائی فرمائی ہے، ہدایات فرمائی ہیں، احکامات نازل فرمائے ہیں، اور انہی کی ہدایت و بھلائی کے لیے اللہ نے اس قرآن کریم کے اندر بہت ساری چیزوں سے منع فرمایا ہے جس کے اندر ان کے لیے خیر و بھلائی. عزیزان محترم، خوشی و مسرت سے ہمارے دل شادماں ہیں اور ہونے بھی چاہیے، سرور و انبساط سے ہمارے دل کی کلیاں کھلنی بھی چاہیے، ہمارے ذہن و دماغ معطر بھی ہونے چاہیے. ایک عالی شان، ایک معزز مقرب مہمان کی آمد کا کی خبر سن کر امیجن کریں، تصور کریں، خیال کریں ذرا سا کہ اگر آپ کو پتا ہو کہ آپ کے گھر پہ ایک اعلیٰ ترین مہمان آنے والا ہے، عظیم الشان مہمان آنے والا ہے، جو بے بہا نعمتیں، بے بہا روپے پیسے اور بے بہا خیرات و برکات سب کے لیے لے کے آنے آ رہا ہے، تو بتائیے اس کا استقبال آپ کتنے کتنے اہتمام کے ساتھ کریں. چھوٹی موٹے ہدیوں اور گفٹس کے لیے اپنے مہمانوں کا ہمیں پتہ چلے کہ ہمارا بھائی پردیس سے آ رہا ہے، ہمارا باپ پردیس سے آ رہا ہے، ہمارے اعزاز غالب آ رہے ہیں، جو ہمارے لیے بہت بڑی نعمت ہیں، بہت بڑی چیزیں لے کے آ رہے ہیں. پہلے سے بھی وعدہ کیا ہوا کہ ہمارے اندر یہ، ہم آئیں گے تو یہ لائیں گے، ہم آئیں گے تو یہ لائیں گے، ہم آئیں گے تو یہ لائیں گے. اگر آپ کو پہلے سے بھی پتا، میں سمجھتا ہوں کہ ان کی راہوں میں آپ پھولوں کی پتیاں بچھا دیں گے، ان کی راہوں میں اپنے آنکھوں کے کو فرش بنا دیں گے، اتنا اہتمام کریں گے، اتنے کئی دنوں سے، کئی مہینوں سے ان کا انتظار کریں گے.
اللہ اکبر چلے جائے گی وہ مہمان جو شاید دنیاوی مہمان ہے ہمارے لیے، دنیا کی تمام سب چیزیں لے کر کے آیا، لیکن یہ وہ مہمان جو اپنے دامن میں نہ جانے کتنے خیر اور بھلائیاں، اللہ اکبر، اللہ کا کلام جس مہینے کے اندر نازل ہوا اور جس کی خصوصیت کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہی بیان کر دینا کافی ہے کہ اس کے اندر ایک وہ رات آتی ہے جس رات کو اگر کوئی بندہ حاصل کر لے، جسے وہ رات مل جائے، وہ اس کی زندگی بھر کی کمائیوں سے کہیں زیادہ بہترین وہ رات ہوگی۔ اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِنْ أَلْفِ شَهْرٍ تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ وَالرُّوحُ فِيهَا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ مِنْ كُلِّ أَمْرٍ سَلَامٌ هِيَ حَتَّى مَطْلَعِ الْفَجْرِ۔ رب نے فرمایا کہ یہ مہینہ وہ لیلۃ القدر، ہم نے اس قرآن کو لیلۃ القدر میں، ماہ رمضان میں اور لیلۃ القدر میں نازل فرمایا۔ لوگوں تمہیں پتہ ہے لیلۃ القدر کیا ہے؟ لیلۃ القدر ہزار مہینوں سے ہی زیادہ بہتر ہے، جس کے اندر تمام فرشتے، اللہ کے فرشتے اور خصوصاً روح الامین جبریل امین نازل ہوتے ہیں، اللہ کے ہر حکم کو لے کر کے نازل ہوتے ہیں، جس کے صبح ساتھ صبح تک بشارت ہی بشارت اور خوشخبری ہی خوشخبری، سلامتی ہی سلامتی ہوتی ہے۔ یہ وہ رات ہے جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان مبارک کے آخری 10 راتوں کی تاخ راتوں میں اس رات کو ڈھونڈو، جسے یہ رات مل گئی اللہ اکبر اس کے مقدر کا ستارہ چلا گیا۔ تو یہ رمضان مبارک کا مہینہ ہمارے سروں پہ سایہ فگن ہے، ہمیں اس میں اس کا استقبال کرنا چاہیے، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم استقبال فرمایا کرتے ہیں۔ جب یہ مہینہ آتا تھا شعبان میں آپ خطبہ دیتے اور لوگوں کو بیان فرماتے کہ لوگوں ایک ماہ ایک مہینہ تمہارے اوپر آنے والا ہے بہت جلد، شعبان کے بعد رمضان کا وہ مہینہ آنے والا ہے جس کے اندر تصفلو مرد الشیاطین، جس کے اندر سرکش شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے، وتفتح ابواب الجنہ جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو رغبت دلاتے تھے، انہیں نیکیوں پہ ابھارتے تھے کہ وہ مبارک مہینہ آنے والا ہے جس کے اندر نیکیاں ہی نیکیاں ہیں، اس کے دن کے اندر روزے رکھو، رات کے اندر اللہ کی راہ قیام کرو۔ اللہ کے نبی نے فرمایا من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، پچھلے تمام گناہوں کا کفارہ ہے یہ رمضان کے روزے، کفارہ ہیں۔ جو شخص رمضان کے مہینے میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے، خوش کرنے کے لیے ایمان کے ساتھ، ایمان شرط، ایمان کے ساتھ اللہ کو خوش کرنے کے لیے اس ماہ مبارک کے اندر روزے رکھے گا، اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف کرے گا۔ یہ وہ مبارک مہینہ ہمارے اندر آنے والا ہے، ہم کو چاہیے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کریں، تیاریاں کریں، ابھی سے تیاریاں کریں اور اس سے استقبال کریں۔ کیسے استقبال کرتے ہیں؟ کیسے استقبال کریں؟ عورتیں، مرد، افسوس کی بات تو یہ ہے کہ ہمارے یہاں کی خواتین بیچاریاں، ہم لوگوں کی بدنصیبی ہے، وہ یہ سمجھتی ہیں ہمارے بر صغیر کے اندر عورتیں جہالت کی وجہ سے یا ان کو نہ سمجھی کی وجہ سے یا انہیں بتایا نہیں جاتا بھکاریوں کو، وہ یہ سمجھتی ہیں کہ یہ روزہ مردوں کے لیے آیا تھا، چنانچہ آپ دیکھیے عید کی نمازیں بھی وہ نہیں پڑھتی ہیں بچائی، کہتی جس نے روزے رکھے ہیں وہی نماز پڑھے گا، ہم نے کون سے اہتمام نہیں کرتی وہ روزوں کو، وہ یہ سمجھتی ہیں کہ ہم صرف سحری اور افطاری کے لیے اچھی سے اچھی افطاریاں بنائیں، مردوں کو کھلائیں اور ٹائم ٹو ٹائم بہترین سے بہترین سہنیاں بنا کے ان کے لیے تیار کریں، بس ہرگز نہیں۔ آپ بھی اپنے گھروں پر نصیحت کریں، موبائلز کا زمانہ ہے، الحمدللہ سب کے ہاتھوں میں موبائل ہے، اپنے گھروں میں اپنے بیویوں کو، اپنے بچوں کو، اپنی بہنوں کو، اپنی ماں کو، سب کو، عورتوں کو خاص طور سے نصیحت کریں، ان کو بتائیں کہ رمضان مبارک کا مہینہ آنے والا ہے، بیدار ہو جاؤ، ہوشیار ہو جاؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ روزے سب کے اوپر فرض کیے، چاہے مرد ہو یا عورت۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو، چاہے مرد ہو یا عورت ہو، جوان ہو یا بوڑھے ہو، غریب ہو یا امیر ہو، فقیر ہو یا بادشاہ ہو، رعایا ہو یا غلام ہو، جتنے بھی، سب کے اوپر یہ روزے کیا ہیں؟ فرض کر دیے گئے ہیں۔ کتب علیکم الصیام،
تمہارے اوپر یہ روزے فرض ہیں, کما کتب علی الذین من قبلکم, جیسے تم سے پہلے کے لوگوں کے اوپر یہ روزے فرض تھے. پہلے کے لوگوں کے اوپر یہ روزے فرض تھے, کیوں؟ لعلکم تتقون, تاکہ تمہارے دلوں کے اندر پرہیزگاری پیدا ہو سکے, پرہیزگار بن سکو, تقویٰ پیدا ہو سکے. روزے کا مقصد یہ ہے میرے عزیزوں, میرے دوستو اور بھائی. تو اس لیے اپنے گھروں میں باقاعدہ آپ کی ذمہ داری کہ ابھی رمضان کے چند دن باقی ہیں آنے میں, ابھی اسے نصیحتیں کریں, ابھی اسے ان کو بیدار کریں, ابھی اسے ان کو سمجھائیں کہ سب کے اوپر روزے فرض ہیں بحیثیت مومن. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب کے لیے اجر اور ثواب برابر رکھے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, یہ وہ مبارک مہینہ ہے جس مبارک مہینے میں ایک نفل ادا کرنے کا, نفل چاہے صدقہ ہو, خیرات ہو یا نماز ہو, کوئی بھی ہو, نفل فرض نہیں ہے, وہ نفل ہے, اسے ادا کرنے کا اجر و ثواب اللہ تعالیٰ فرض کے برابر عطا فرماتے ہیں. اور ایک فرض ادا کرنے کا اجر و ثواب اس مبارک مہینے میں اللہ اکبر 70 فرضوں کا اجر و ثواب اللہ تعالیٰ. کتنے؟ 70. جیسے آپ مسجد نبوی کے اندر جا کے نماز پڑھیں, ایک نماز آپ اس مسجد میں پڑھیں, اس میں جو اجر و ثواب ہے ظاہر ہے مسجد نبوی کے اندر نماز پڑھنے کے اجر و ثواب میں فرق. اگر آپ کو یہاں ایک درجہ نماز کا ثواب ملتا ہے تو مسجد نبوی شریف میں ایک نماز ادا کرنے کا ثواب کتنا ہے؟ 1000 کے برابر. کتنا؟ مسجد نبوی کے اندر, مدینہ منورہ کی مسجد کے اندر 1000 نماز پڑھنے کے برابر ہے. اور وہی نماز جو مسجد نبوی میں 1000 کے برابر ہے, اگر اسے بیت اللہ کے اندر, خانہ کعبہ کے اندر, مکے کے اندر, خانہ کعبہ میں, حرم میں ادا آپ ادا کریں گے تو اس کا ثواب اللہ تعالیٰ کے ہاں کتنا ہے؟ 1,00,000 نماز ادا کرنے کا ثواب. اللہ, ایک فرض نماز آپ ادا کر لیں, 1,00,000 نماز ادا کرنے کا اجر و ثواب اللہ تعالیٰ آپ کے نام میں مانگ لیا. اور وہی 1,00,000 نماز کا اجر و ثواب جو خانہ کعبہ میں, اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے, بولو آمین. ہمیں اگر بیت المقدس کے اندر نماز ادا کرنے کا ثواب ملے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس میں 500 نماز ادا کرنے کا اجر و ثواب. کتنا؟ 500. اللہ, لا تشد الرحال الا الى ثلاثه مساجد. اس کے بعد کلوز کر دیا اللہ کے نبی نے ڈور کو اور کہا صرف 3 مسجدیں ایسی ہیں دنیا کے اندر, 3 مسجدیں جس کے اندر نماز کے اجر و ثواب زیادہ حاصل کرنے کی غرض سے تم سفر کر سکتے ہو کہ ہمیں اس مسجد میں زیادہ ثواب ملے, ہم اس لیے اس مسجد میں جائیں گے, مسجد نبی میں جائیں گے زیادہ ثواب ملے, اس لیے ہم خانہ کعبہ میں جائیں گے زیادہ ثواب ملے, اس لیے ہم بیت المقدس میں جائیں گے. صرف ان 3 مسجدوں کے علاوہ دنیا کی کسی بھی مسجد میں زیادتی اجر و ثواب کے لیے کہ اس مسجد میں نہیں اس مسجد میں زیادہ ثواب ملے گا, اس مسجد میں نہیں اس مسجد, حرام ہے. جانا جائز, بولو, سفر کرنا جائز نہیں. سب مسجدوں کے, 3 مسجدوں کے علاوہ سب مسجدوں کے اندر نماز پڑھنا برابر ہے, چاہے قرطبہ کی مسجد ہو, چاہے دمشق کی مسجد ہو, چاہے لاہور کی مسجد ہو, چاہے دلی کی جامع مسجد ہو, چاہے پشاور کی مسجد ہو, چاہے ڈھاکہ کی مسجد ہو, چاہے کاٹمانڈو نیپال کی مسجد ہو, چاہے جہاں کی مسجد ہو. یہ کوئی نہ سوچے کہ یہ راجشاہی مسجد ہے, شہنشاہی مسجد ہے, یہ جامع مسجد ہے, یہاں نماز پڑھنے کا زیادہ ثواب ملے گا, پر اس جھوپڑی کے اندر نماز پڑھنے کے, ایسا نہیں. سب مسجدیں اللہ کا گھر ہیں, سب برابر ہیں, سوائے 3 مسجدوں کے جس کے بارے میں. اور اسی سے اہل علم نے یہ نتیجہ خص کیا ہے اور یہ مسئلہ مستنبط کیا ہے, مستنبط کیا ہے اس مسئلے کو انہوں نے کہ جب اللہ کے گھروں کی طرف سفر کرنا 3 مسجدوں کے علاوہ دوسری مسجدوں کی طرف منع ہے, جبکہ وہ اللہ کا گھر ہے کہ وہاں ثواب ملے, وہاں اجر ملے, تو جب مسجدوں کی طرف سفر کرنے سے اللہ کے نبی نے منع فرمایا تو آج وہ درگاہوں, مزاروں, چبوتروں, شتوں, ان کے فلانے حضور فلانے فلانے کی طرف لوگ ٹرینوں کی ٹرینیں بک کر کے جاتے ہیں, فری کر کے جاتے ہیں, وہاں چلیں, اس کا جواب کہاں سے ملے؟ یہ تو بدرجے اولا حرام, یہ تو بدرجے اولا حرام, ناجائز. الغرض, اس لیے میرے عزیزوں اور میرے دوستوں, رمضان مبارک کے اندر جو اعمال کریں گے آپ, عام دنوں کے اعمال میں
اور نبلال مبارک کے اعمال میں بہت زیادہ فرق ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرما ایک نیکی کا ثواب 70 گنے کے برابر. اللہ فرض ادا کرو 70 فرضوں کا ثواب اللہ آپ کو اپنے کسی کو ایک ریال آپ نے صدقہ کیا اللہ تعالیٰ 70 ریالوں کا اور سے زیادہ آپ کی نیتوں کے اوپر جیسا ہوتا اللہ تعالیٰ اجر و ثواب آپ کو عطا فرما. یہی وجہ ہے کہ رمضان المبارک تمام بہت ساری عبادتوں کا مجموعہ بھی ہے. نمازیں اس کے اندر ادا کی جاتی ہیں، روزے اس کے اندر فرض کیے گئے، لوگ زکات بھی اس کے اندر ادا کرتے ہیں. عمرہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمرہ کرو، رمضان المبارک میں عمرہ کرو، اس لیے کہ رمضان المبارک میں عمرہ کرنے کا اجر و ثواب میرے ساتھ حج کرنے کے اجر و ثواب کے برابر. کتنا بڑا! اس لیے اللہ کے نبی نے فرمایا رمضان میں عمرے کرو. عام دنوں میں عمرہ جو ہے وہ عام عمرہ ہے، اس کا اجر و ثواب جو ہے وہ اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائے گا، لیکن خصوصیت کے ساتھ رمضان المبارک میں عمرہ ادا کرنے کا اجر و ثواب کتنا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کا اجر و ثواب. جیسے آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے گئے اس طرح سے کتنا بڑا ہے. تو اس مہینے کو غنیمت سمجھ، یہ تمام سب باتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس میں اجر و ثواب جو متعین کیے ہیں کیے. نماز کا اجر و ثواب اتنا ہے، حج عمرے کا اجر و ثواب اتنا ہے، صدقات اور خیرات کے اجر و ثواب 70 گنے ہیں، اور بہت ساری نیکیوں کے اجر و ثواب اللہ تعالیٰ نے بتائے. لیکن روزے کا کوئی اجر و ثواب متعین نہیں ہے، روزے کا کوئی اجر و ثواب. اللہ اکبر! یہ کیوں اللہ نے اس کا کوئی اس کی کوئی مقدار نہیں بیان فرمائی؟ اتنے روزے کا اتنا اجر، اتنے روزے کا اتنا اجر، اس کا اتنا اجر، اس کا اتنا اجر نہیں بیان فرمایا، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، یہ حدیث قدسی ہے، الصوم لی وانا اجزی بہ، روزہ بندہ میرے لیے رکھتا ہے اس لیے اس کا بدلہ میں ہی لوں گا. اس کو اللہ تعالیٰ نے سسپنس رکھا ہے، چھپا کے رکھا ہے، اس کا اجر و ثواب نہیں بتایا. اللہ اکبر! قیامت کے دن کبھی ایسا ہو کہ نیکیوں کا پڑھنا ہلکا ہو جائے، گناہوں کا پڑھنا بھاری ہو جائے، اور جہنم میں جانا مقدر ہو، اور اس وقت اللہ ہی اخلاص کے ساتھ رکھے پھر روزوں کا اجر و ثواب اگر نیکیوں کے پڑھوں پہ رکھ دے، اللہ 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 اللہ، پھر نیکیوں کا پڑھنا کتنا بھاری ہوگا اور گناہوں کا پڑھنا کتنا ہلکا ہو جائے. اللہ نے اسے سپریٹ رکھا ہے. الصوم لی وانا اجزی بہ، اللہ تو کہتا ہے روزہ میرے لیے ہے، میں اس کا بدلہ دوں گا، اور نماز، نماز بھی تیرے لیے ہے، حج بھی تیرے لیے ہے، زکات بھی. اللہ اکبر! لیکن ایک بات جو واضح طور پر آتی ہے سمجھ میں کہ نماز تو کوئی پڑھنے جاتا ہے، دنیا دیکھ رہی ہے، محلے والے دیکھ رہے ہیں، کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، تو بیوی بچے دیکھ رہے ہیں کہ میرا باپ، میرا بھائی، میری بہن، میرا بیٹا، میری بیوی، میرے رشتہ دار نماز پڑھ رہے ہیں، زکات ادا کرتا ہے، تو تب بھی دنیا دیکھ رہی ہوتی ہے، کم از کم جس کو دے رہا ہے وہ تو جان رہا ہے. حج کرنے جاتا ہے اور حج کرنے جاتا ہے تب بھی محلے اور پڑوس اور گھر اور گاؤں اور اب تو پوری دنیا جان جاتی ہے اخبارات اور میڈیا کے ذریعے کہ فلانے صاحب حج کرنے جا رہے ہیں، ان کا 72 حج ہے. ایسے بھی لوگ ہیں، کم از کم لوٹے اور بستر بندوں پر اور بکسوں کے اوپر اپنے سامانوں پر ابھی حج نہیں ہوا، پھر بھی حاجی غلام رسول لکھ کے چلتے، دنیا جانتی، پتہ چل جاتا ہے کہ یہ حج کرنے جا رہا ہے، یہ نماز پڑھنے جا رہا ہے، اس نے زکات دیا اور بھی نہیں کیا کرتا ہے آدمی، لوگوں کو پتا ہوتا ہے، لیکن روزے کا پتا نہیں ہوتا. روزے کا کیا پتا؟ وضو بناتے بناتے کلی منہ میں پھینکنے کے بجائے اندر ہی اگر نکل لیا تو کون دیکھتا ہے؟ کمرے کے اندر بند، فریج کا پانی گرم، ٹھنڈ موسم گرم ہے، اندر جا کر کے بوتل گٹا گٹ پی لیا، کوئی نہیں دیکھتا ہے. منہ میں پھر رومال پوچھ کر ٹشو وشو سے منہ صاف کر کے باہر آئے، ہاں حاجی صاحب کیسے ہیں، خیریت سے ہیں، کیسا چل رہا ہے؟ ارے بڑا مشکل روزہ گزر رہا ہے، بہت گرمی ہے، حالانکہ اندر گٹا گٹ پی کے آیا ہے. کس کو پتا ہے؟ یہ اللہ کو پتا ہے. کس کو پتا ہے؟ اور روزہ یہی سکھاتا ہے، یہی تقویٰ ہے، جس دم آپ سخت گرمیوں کے اندر، اور گرمی کا موسم آنے والا بھی ہے، آج تقریباً بہت، جیسا کہ ماہر فلکیات، ماہر موسم نے
آج کی آج کے بارے میں خبر دی ہے، ذرا بچ کے رہنا، آج بہت بڑا طوفان آنے والا ہے، آندھی طوفان، ابھی ہوائیں چلتی ہیں، دیکھ رہے ہیں آپ باہر آئے ہوئے گرد و غبار، جانی مالی نقصانات کے بھی اندیشے، اس لیے ذرا سنبھل کے رہنا آج کے دن، اور بڑا طوفان آئے گا، گرد و غبار چل چکا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ گرمی کا موسم آنے والا ہے، یہ دن بھی بڑا ہے. اب ایسے موسم میں آپ کو روزہ رکھنے کا کتنا بڑا، اللہ اکبر، کتنا بڑی، کتنی بڑی آزمائش ہے، کتنا بڑا امتحان ہے. یہی ہے اصل کہ آپ کے حلق خشک ہو جائیں، کانٹے بن جائیں، اور اس وقت ٹھنڈا پانی آپ کے ہاتھ میں ہوتا ہے، کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، پھر بھی آپ منہ میں لے کر کے اس کو کلی کر دیتے ہیں. کیوں؟ آپ کا اندر والا جو ضمیر ہے، اندر والا جو ایمان ہے، وہ آپ کو آواز دیتا ہے کہ چل دنیا نہیں دیکھ رہی ہے تو کیا ہوا، عرش والا تجھے دیکھ رہا ہے، عرش والا تجھے دیکھ رہا ہے. عزیزان گرامی قصد، یہی وہ کیفیت ہے، اسی کو تقویٰ کہتے ہیں. اور جب آپ یہ سوچتے ہیں عرش والا دیکھ رہا ہے، ساتھو آسمانوں کے اوپر جو بلند اللہ ہے، عرش کے اوپر جو بلند ہے، وہ وہاں سے نگرانی فرما رہا ہے، دیکھ رہا ہے، آپ فوری طور پر منہ کا ٹھنڈا پانی اگل دیتے ہیں، باہر پھینک دیتے ہیں، کرتے کی نہیں کرتے، آپ کا دل گوارا نہیں کرتا کہ اسے اندر دے. یہی تقویٰ ہے، یہی کیا ہے، بس تقویٰ کا بہت زیادہ. اور یہی روزہ، یہ ٹریننگ، یہ اسکول ہے، ایک مدرسہ، ایک مدرسہ اللہ کا ہمیں دینے والا ہے بہت جلد. یہ ایک مہینے تک چارج ہونا ہے، بیٹری، آپ کا ایمان اسی بیٹری سے چارج ہو، اتنا ہو جانا چاہیے کہ زندگی بھر کے لیے چارج ہو. اللہ ہمیں بھی آپ کو بھی اس کی توفیق عطا فرمائے. تقویٰ یہی تمام عبادتوں کا خلاصہ ہے، نچوڑ ہے تمام عبادتوں. اللہ کے نبی نے فرمایا اذا صلح اے لوگوں سنو، جسم کے اندر ایک گوشت کا لوتھڑا، اذا صلح صلح الجسم كله، اگر وہ گوشت کا ٹکڑا درست ہوا تو سارا جسم درست ہوتا ہے، سارا جسم کا سسٹم درست ہوتا ہے. واذا فسد فسد الجسد كله، اور اگر وہ گوشت کا لوتھڑا بگڑ جائے، فساد زدہ ہو جائے، خرابی، بیمار ہو جائے، خرابی پیدا ہو جائے، فسد الجسد کلو، تو جسم کا پورا سسٹم بیکا بیکا ہو جاتا ہے، سب بیمار ہو جاتے ہیں، سب فاضل ہو جاتے ہیں. الا وہی اللہ، سنو، خبردار خبردار، وہ گوشت کا ٹکڑا وہ دل، یہ دل سینٹر ہے، مرکز ہے، برائیوں کا بھی، اچھائیوں کا بھی، نیکیوں کا بھی، بھلائیوں کا بھی، خیر کا بھی، شر کا بھی، یہ دل مرکز ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اعمالكم واموالكم بل ينظر الى قلوبكم واعمالكم. اللہ تبارک و تعالی تمہاری شکل و صورتوں کو نہیں دیکھتا، اللہ تمہارے مال و دولت کو نہیں دیکھتا کہ تم کتنے بڑے مالدار ہو، کتنے بڑے سیٹ ہو، کتنے بڑے چودھری ہو، کتنے بڑے وزیر اعظم ہو، کتنے بڑے بیرسٹر ہو، کتنے بڑے شہنشاہ ہو، کتنے بڑے بادشاہ ہو، کتنے بڑے وزیر ہو، کتنے بڑے امیر ہو، کتنے بڑے گورنر ہو، کتنے بڑے فقیر ہو، کتنے بڑے غریب ہو، کتنے بڑے مسکین ہو، اللہ یہ سب نہیں دیکھتا. ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، روزی دینے والا اللہ ہے، وہ جس کو چاہتا ہے بلا حساب و کتاب روزیاں دیتا ہے. وہ کیوں تمہارے مال و دولت کی طرف دیکھے اور تمہاری شکر و صورتیں تو وہی بناتا ہے نا، وہ اللہ دین یصور فی الارحام کئی بار یا ایو الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فعدلك الذي خلق فسواك بعد الذي خلقك فسواك. اے انسان، تجھے کس چیز نے غرور اور گھمنڈ میں ڈال رکھا ہے؟ اپنے رب سے جو کریم ہے، رحیم ہے، رحمان ہے، رحیم ہے، کس سے؟ الذي خلقك فسواك فعدلك. وہ رحمان، وہ رحیم، وہ کریم کون ہے جس نے تجھے پیدا کیا اور بہترین قد و قامت تجھے عطا فرمایا، حسین اور خوبصورت بنائے؟ هو الذي يصوركم في الارحام كيف يشاء. وہ رب، وہ مالک و مولا وہ ہے جو تمہاری شکلیں بناتا ہے، صورتیں بناتا ہے، تمہارے ماں کے پیٹوں میں تمہاری شکلیں، صورتیں رحم مادر میں پیدا بناتا ہے، جیسے چاہتا ہے، کسی کو کالا، کسی کو گورا، کسی کو آڑا، کسی کو ترچا، کسی کو بہترین، کسی کو کچھ، کسی کو کچھ، کسی کو کچھ، وہی کسی کی تخلیق. خالق کی تخلیق ہے انجم، خالق کی تخلیق ہے انجم. گورا کالا مت سوچا کر، گورا کالا
بس سوچا کر، رب کی تخلیق ہے، پاک پروردگار کی تخلیق ہے، اسی نے پیدا کیا ہے، کالے گورے مت سوچا کرو. اللہ تبارک و تعالیٰ کہ یہاں کالا گورا نہیں دیکھا جاتا، اللہ تعالیٰ دل دیکھتا ہے. اللہ تعالیٰ ولکن ینظر الی قلوبکم، اللہ تمہارے دلوں کو سب سے پہلے دیکھتا ہے. دل کیسا ہے؟ صاف ستھرا ہے کہ نہیں، آئینے کی طرح. تو میرے عزیزان محترم، عزیزان گرامی قدر، رمضان مبارک کا یہ مبارک مہینہ جو ہمارے سروں پہ سایہ فگن ہے، ہمارے لیے بھی سب سے پہلی نصیحت، آپ سب کے لیے بھی کہ ابھی سے کمر کس لیں، تیاریاں شروع کریں، اللہ سے توبہ کریں. یہ توبہ کا مہینہ ہے. توبہ، توبہ کس کو کہتے ہیں؟ الرجوع الی اللہ والفرار من الذنوب، گناہوں سے دور بھاگنا اللہ کی طرف. ابھی تک گناہوں کا راستہ تھا، چل رہے تھے، رمضان کا مہینہ آیا ہے، شیطان سب کا شیاطین قید کر دیے گئے، جہنم کے دروازے بند ہو جائیں گے، انشاءاللہ جنت کے دروازے کھلے رہیں گے. ایک جنت کا دروازے، آٹھ دروازے جنت کے ہیں. کتنے؟ آٹھ جنت کے دروازے ہیں، جس میں اسپیشل خصوصی باب دروازہ جو ہے باب الریان ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا اس دروازے سے صرف اور صرف روزے دار بلائے جائیں گے قیامت. اللہ ہم سب کو روزے داروں میں سے بنائے. ایک روزہ نفلی کا، نفل کا، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر کوئی شخص اللہ کو خوش کرنے کے لیے نفلی، نفلی فرض نہیں، نفل ایک روزہ سال میں رکھ لے، اللہ تعالیٰ 70 برس تک اس کی شکل کو جہنم سے دور فرما دیتا ہے. پھر اس روزے کی کیا بات ہوگی، اس روزے کی کیا برکتیں ہوں گی. اور روزہ توڑنے والوں، روزے سے مذاق کرنے والوں، روزہ نہ رکھنے والوں، بیماریوں کے اور نہ جانے کیسے کیسے ہیلے بہانے، جیسی نیت ویسی برکت، جیسی روح ویسے فرشتے. تمہاری نیتیں اگر ابھی سے خراب ہیں دواؤں کے اوپر، ہم تو فلانی دوا کھا رہے ہیں، تو فلانی دوا کھا رہے ہیں، روزہ کیسے رکھیں؟ چلو ایک بہانہ ملا ہوا ہے اس بہانے، تو یہاں تو بچ جاؤ گے، آخرت میں نہیں بچ جاؤ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جان بوجھ کر ایک روزہ چھوڑنے والا اگر زندگی بھر اس کی قضا ادا کرتا رہے، قضا کرے، پھر بھی اس ایک روزے کی قضا وہ ادا کر سکتا. ایک شخص آیا، اس نے کہا اللہ کے نبی مجھ سے غلطی ہو گئی رمضان میں، میں کیا کروں، مجھ سے غلطی ہو گئی، خطائیں ہو گئی. بیوی کے پاس چلا گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تجھے غلام آزاد کرتا. اس نے کہا غلام آزاد کر، تو خود ہی قریب آدمی، ہم کہاں سے غلام آزاد کریں. آپ نے فرمایا 60 روزے مسلسل رکھ. کفارہ کیا ہے بیوی سے رمضان کے دن میں ہم بستری کرنے کا کفارہ کیا ہے، روزہ توڑنے کا کیا ہے؟ 60 دن مسلسل روزے رکھو، اور اگر بیچ میں ایک روزہ توڑ دیا تم نے، پھر وہیں سے پہلا روزہ شروع ہو. اتنی سختی ہے، قید ہے. اسے کہا اللہ کے نبی یہ تو 30 روزے کا یہ حال ہوا نہیں، کچھ ہوا برداشت کر، 30-60 روزے کے سلسلے میں بہت مشکل ہو جائے. یعنی کہ پھر تم 60 مسکینوں کو کھانا کھلاؤ. اس نے کہا میں غریب آدمی، میرے پاس تو اتنے پیسے نہیں، اتنے کھانے کی چیزیں نہیں، میں 60 مسکینوں کھا لوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے، اتنے میں اللہ کے بندوں نے ٹوکریاں کھجوروں کی لا کر کے اللہ کے نبی کے دربار میں رکھی. اللہ کے نبی نے فرمایا جاؤ، اس کہاں گیا وہ؟ اس نے کہا اللہ کے نبی میں ہوں، یہاں ہوں. کہا لے جاؤ اسے مدینے کے فقراء میں، غریبوں میں تقسیم کر دو. اس نے کہا مکے اور مدینے کے بیچ میں مجھ جیسا فقیر تو کہیں موجود ہی نہیں ہے، میرے جیسا غریب اور مسکین اور فقیر تو اللہ کے نبی موجود ہی نہیں. صحابہ کہتے ہیں اللہ کے نبی مسکرائے اور ہنسے، اور اتنے ہنسے کہ آپ کے داڑھے مبارک، یہ جو ہے نا داڑھے مبارک کے دانت نظر آ گئے. اور آپ نے فرمایا لیکن کوئی بات، دیکھیں اللہ خیر. عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ روزہ خورو اللہ سے ڈرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی رات میں چیخ و پکار سنی، پتھر ان کے. اللہ کے نبی نے جبریل سے پوچھا جبریل یہ کون ہے؟ جبریل دکھایا، جبریل نے کہا اللہ کے نبی یہ آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جو دن کے اندر روزہ کھولا کرتے تھے، روزے نہیں رکھتے تھے، رمضان کے روزے ہضم کر جایا کرتے تھے، انہیں یہ عذاب دیا جا رہا ہے جس کی وجہ سے یہ چیخ رہے ہیں، اور یہ چیختے رہیں گے، ان کو یہی عذاب دیا جائے گا. اس لیے اللہ کے فریضے سے تلاعب، کھیل کھلواڑ مت کرو، اللہ سے ڈرو اور تیاری کرو، توبہ کرو اللہ تعالیٰ سے تمام گناہوں سے. اور جو لوگ تمباکو، بیڑی، سگریٹ اور یہ منشیات اور یہ غلط چیزیں استعمال کرتے ہیں، ان کے لیے نہایت ہی مبارک اور بابرکت مہینہ ہے.
میں ان سے درخواست کروں گا اپنے منہ کو فرشتوں کے چومنے کے لیے بناؤ، فرشتوں سے دور مت کرو خود کو، کیونکہ جس منہ میں بدبو ہوتی ہے فرشتے اس آدمی سے دور رہتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ پیاز یا لہسن یا کچی چیزیں جو بدبو پیدا کرتی وہ کھا کے ہماری مسجد کے اندر مت آیا، اس لیے تو اسے فرشتوں کو اذیت دی۔ چاہے کہ آپ مسجدوں کے دروازوں پر افطاری ہی کرتے ہیں سگریٹ سے، بیڑی سے، تمباکو سے، گٹکے سے، جو کینسر اور تمام قسم کی بیماریوں کا ملغوب ہے، آج مسلمان اس بیماری کے اندر ملوث ہے اور اس کو کینسر ہوتا ہے اور وہ مرتا ہے، اسے باقاعدے نوجوانوں کو، عورتوں کو، مردوں کو، سب کو باقاعدے عادی بنایا جاتا ہے ان کو۔ اس لیے یہ بہت مبارک مہینہ آیا ہے، اس میں توبہ کرو، اپنے منہ کو فرشتوں سے قریب کرنے والا بناؤ، قریب رہنے والا بناؤ۔ بیڑی سگریٹ پینے والوں اللہ سے توبہ کرو، 12-14 گھنٹے ان شاء اللہ تعالیٰ آپ بیڑی سگریٹوں سے دور رہیں گے، دور رہیں گے۔ رات چھوٹی ہوتی ہے، تھوڑا سا اور صبر کر لو گے تو ان شاء اللہ تبارک تعالیٰ یہ بری عادتیں چھوٹ جائیں۔ آپ کو یہ پسند ہے کہ آپ کینسر کی بیماریوں میں تڑپ تڑپ کے مریں؟ اچھا لگتا ہے آپ کو؟ سوچو، آپ اپنے بارے میں نہیں سوچتے ہو، آپ کے ننھے منے بچے ہیں ان کے بارے میں سوچو کہ کیسے وہ غریب بچے تمہارا علاج کر رہے ہیں، جس کے باپ کا منہ سڑ گیا ہو، جس کے باپ کے کینسر ہو چکا ہو، جس کے باپ کے ہونٹ کٹ گئے ہو، جس کے باپ کا جسم کینسر زدہ ہو گیا ہو۔ کیوں؟ وہ جانتا ہے، وہ دیکھتا ہے کہ وہ بیڑی پیتا ہے، وہ سگریٹ پیتا ہے، وہ تمباکو کھاتا ہے، وہ گٹکے کھاتا ہے، وہ نسوار چڑھاتا ہے، وہ پتہ نہیں کیا کیا نشے بازی کرتا ہے، اس کی وجہ سے ہمارے باپ کا، ہمارے بھائی کا جسم گل رہا ہے، سڑ رہا ہے۔ بتاؤ اس اولاد کے جسم میں تمہارے تعلق سے کتنا دکھا ہے؟ توبہ بولو، انشاءاللہ تعالیٰ توبہ کرے گا، انشاءاللہ توبہ کرو، اپنے گھروں کو بچاؤ، خود کو بچاؤ، اللہ کے ہاں اپنے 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 اپنی عزت و آبرو کو بچاؤ، توبہ کرو۔ انشاءاللہ تبارک تعالیٰ اس مہینے میں صرف یہ عہد کر لیں بیڑی سگریٹ پینے والے، انشاءاللہ تعالیٰ ان کی نجات ہو جائے گی، انشاءاللہ تعالیٰ، کہ ہمیں نہ بیڑی پینا، نہ سگریٹ پینا، نہ تمباکو کھانا، نہ گٹکے، نہ کچھ، نہ کچھ، کچھ نہیں، بالکل صبر سکتے، صبر کا مطلب ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ۔ آپ عزم کر کے دیکھیں، حوصلہ کر کے دیکھیں، آپ کے اندر وہ عزم و حوصلے موجود ہیں اللہ کی قسم، 12 گھنٹے تو آپ نہیں پیتے، 12 گھنٹے تو آپ نہیں کھاتے، کیسے جیتے؟ یہ شیطان ہے جو آپ کو بہکاتا ہے کہ ہم جی نہیں سکتے، ہمیں ٹینشن ہو جائے گا، ہم یہ کام نہیں کر سکتے، منہ میں سگریٹ رہے گا تو ہم یہ کر لیں گے تو ہم آسمان زمین کچھ نہیں تم کر پاؤ، یہ صرف تسلی ہے، شیطانی تسلی ہے، کچھ نہیں ہے اس کا فائدہ۔ اللہ سے توبہ کرو، رو اللہ سے، گڑگڑاؤ، معافی مانگو، تمہارے سامنے تمہارے بال بچوں کے منہ شکلیں آنی چاہیے، صورتیں آنی چاہیے، بھی بچوں کی شکل اور صورت آنی چاہیے، کل کو ہم تڑپ تڑپ کے مریں گے اسی میں، واللہ ہم نے دیکھے ہیں، استغفر اللہ، اللہ ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے، اللہ ہماری نسلوں کو ان سے محفوظ رکھے، ہمارے نوجوانوں کو، ہمارے بزرگوں کو اس سے محفوظ رکھے، اللہ ان تمام بلاؤں سے ہمارے سماج، ہمارے معاشرے کو دور رکھے، اللہ ہم سب کی حفاظت فرما، اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرما، ہمارے بال بچوں کی حفاظت فرما، ہمارے بیوی بچوں کی حفاظت فرما، اللہ تعالیٰ ہمیں اس ماہ مبارک کے اندر زیادہ سے زیادہ نیکیاں کمانے، اجر و ثواب کمانے کی توفیق عطا فرما، برائیوں کو ترک کرنے، تقویٰ کو اختیار کرنے کی اللہ توفیق عطا فرما، مولا اللہ ہمارے سینوں کو ماہ مبارک کے محبتوں سے بھر دے، مولا اے اللہ جلد سے جلد ماہ مبارک کو، اس مبارک مہمان کو ہم سے قریب کر دے، مولا اے اللہ اس کی خیرات و برکات سے ہمارے دامنوں کو بھر دے، مولا اے اللہ ہمارے پوری دنیا کے اندر امن و راحت اور سلامتی عطا فرما، مولا اے اللہ جہاں کہیں مسلمان رہتے بستے ہیں اللہ تعالیٰ وہاں اپنی رحم و کرم کی برکھا نازل فرما، مولا اے اللہ سب کی حفاظت فرما، اللہ ہم سب کی روزیوں برکت عطا فرما، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کی غربتوں کو، تنگ دستیوں کو اللہ دور فرما، اور اللہ تعالیٰ ہمیں مال و دولت عطا فرما، اور اپنی راہ میں صدقہ اور خیرات کرنے والا بنا، مولا اور اللہ تعالیٰ ہم سب میں جو انتقال کر چکے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما، جو زندہ ہیں ہمارے والدین اللہ تعالیٰ انہیں ایمان پر خاتمہ فرما، اور اللہ انہیں صحت و عافیت کے ساتھ اور ایمان کے ساتھ لمبی عمر عطا فرما، مولا اللہ ہمارے ماں باپ کی گردنوں کو جہنم سے آزاد فرما، ہمارے بیوی بچوں کی گردنوں کو جہنم سے آزاد فرما، ہمارے بھائی بہنوں کی گردنوں کو جہنم سے آزاد فرما، ہمارے دوست احباب اعزاز اقارب اللہ تعالیٰ سب کی گردنوں کو جہنم سے آزاد فرما، مولا اے اللہ ماہ مبارک کے خیرات و برکات سے اپنی مالا مال فرما، مولا اے اللہ دنیا کے اندر امن و سلامتی عطا فرما، مولا اے اللہ امن و راحت عطا فرما، مولا اے اللہ دنیا کے اندر امن عطا فرما، مولا راحت عطا فرما، مولا سکون قلب عطا فرما، مولا اے اللہ ہم سب میں سکون قلب عطا فرما، مولا
آمين يا رب العالمين. بارك الله لنا ولكم في القرآن ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك رؤوف رحيم.